والله ذو الفضل العظيم. نصر من الله فتح قريب، نصر من الله فتح قريب. اے اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا در گزر کا معاملہ فرما. اے اللہ ہم تمام سے اللہ زمین پر کھڑے ہوئے ہیں، اے اللہ تو خوب جانتا ہے دلوں کے حالوں کو خوب جانتا ہے. اے اللہ جس مقصد تحت کھڑے ہوئے ہیں اس مقصد میں 100% کامیابی نصیب فرما. اے اللہ اس مدرسے کے اندر حفاظ فرما، اس مدرسے والوں کے اندر حفاظ فرما، بستی والوں کے اندر حفاظ فرما. اے اللہ جائز تمنا و دلی حاجات و تمنا و پورا فرما. اے اللہ تمام علم مسلمانوں کی جانوں کی مالوں کی عزت کے آبرو کی ایمان کی حفاظ فرما. اے اللہ جو کام شروع ہونے جا رہا ہے اے اللہ اس میں کما حق ہو، اے اللہ جو کوئی غلط ہے اس کو معاف فرما. اے اللہ ہر اعتبار سے آگے سے پیچھے سے دائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر اعتبار سے حفاظ معاملہ فرما. اے اللہ مدد سے والوں کی حفاظ فرما، اے اللہ معلمین کی حفاظ فرما، اے اللہ متعلمین کی حفاظ فرما، معاونین کے اللہ حفاظ فرما. اے اللہ اس مدد سے خوب ترقیات سے مالا مال فرما. اے اللہ پورے علاقے کے لیے، پورے شہر کے شہروں کے لیے، اے اللہ پورے بستی کے لیے، اے اللہ پورے علاقے کے لیے اس مدرسے کو اللہ حفاظ فرما، مدرسے کو قبول فرما، مدرسے کو قبولیت سے مالا مال فرما، ہر آنے والی تمام آفت بلاؤں سے اللہ حفاظ فرما. اے اللہ جس جذبے کے ساتھ مدرسے کا آغاز کیا جا رہا ہے، سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے، اے اللہ تو مدد و نصرت کا معاملہ فرما، جسے کوتاہیاں غلطیں اس کو معاف فرما. اے اللہ اس کے ہر اعتبار سے مدد و نصرت کا شامل حال فرما، پڑھنے پڑھانے والوں میں اخلاص کے دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ اچانک موت سے، اچانک ایکسیڈنٹ سے، ناگہانی آفت و بلاؤں سے ہماری اور پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرما. اس ملک کی اللہ حفاظت فرما، ملک میں رہنے والے سارے انسانوں کے، سارے معصوموں کے، سارے ماں بہنوں کے اللہ حفاظت فرما، ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرما، ہمارے بزرگوں کے اللہ حفاظت فرما، ہمارے ماں بہنوں کی حفاظت فرما، ہمارے اللہ والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اس بستی کی اور اس علاقے کی اور پورے ملک کے اللہ حفاظت فرما. اے اللہ اس مدرسے کے نظر بس سے اللہ حفاظت فرما. اے اللہ مدرسے معصوم بچوں کی حفاظت فرما، داعین علوم، داعین کردار، داعین صفات سے مالا مال فرما. اے اللہ تیرے نام کے ساتھ جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے مالوں کی، جانوں کی، عزت کی، آبرو کی، ایمان کی حفاظت فرما. کلمہ واری موت نصیب فرما. اے اللہ کلمہ واری موت نصیب فرما. اے اللہ جو مقروضین ہیں قرض ادائیگی کی فیصلے فرما، جو پریشان حال ہیں پریشانی کو دور فرما، جو مصیبت زدہ ہیں مصیبتوں سے اللہ ہم تمام کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری دلی تمناؤں کو، جائز حاجات کو اپنے خزانے سے پوری فرما، مدرسے کے خزانے کو اللہ پورے غیب سے بھر دے. اے اللہ مدرسے کی حفاظت فرما، مدرسے کے غیب سے دستگیری فرما، مدرسے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم نے اپنے اعتبار سے مانگا، تو اپنے شان سے عطا فرما، دنیا میں بہتری عطا فرما اور آخرت میں اس سے کہیں زیادہ بہتری عطا فرما. اے اللہ جس نام سے بھی کھولا جا رہا ہے اس کے اندر اخلاص کی طرف سے مالا مال فرما. دور دراز رہ کر مدرسے کی فکریں کرتے ہیں، ان تمام فکر کرنے والوں کی ذاتی فکروں کو دور فرما. اے اللہ دور رہ کر جو مدرسے کی فکریں کرتے کرتے دنیا سے جا چکے ہیں، ان تمام ماں بہنوں کے اللہ جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام نصیب فرما، ان تمام کو اعلیٰ علی گیر مالا مراتی نصیب فرما، ان تمام کو جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام نصیب فرما. اے اللہ کلمے والی موت نصیب فرما. اے اللہ ہم تمام کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ کو قبول فرما، ہماری مغفرت کے فیصلے فرما. اے اللہ قیامت تک کے لیے نسلوں کے اللہ ہدایت کے فیصلے فرما. اے اللہ ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری ماں بہنوں کو یہاں پر آ کر تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. دور دراز رہ کر مدرسے کے اندر آ کر اے اللہ قال اللہ قال رسول کے اندر اس غلغلے کے اندر شامل حال فرما. ہم رہیں نہ رہیں اے اللہ ہمارے اس مدرسے کے فیض کو قیامت تک جاری و ساری فرما. اے اللہ مولانا مجیب الدین صاحب، نوام صاحب، حاجی عبد الوحید صاحب، ان تمام کو جنت الفردوس کا مقام نصیب فرما. اے اللہ ہمارے محترم صاحب کی عمر میں درازی عطا فرما، ان کے سائے کو، سائے عاطفت کو ہمارے سروں پر دیر تک قائم دائم فرما. اے اللہ اس مدرسے کے اندر 5000 بچوں کے طلبہ اور طالبات کا انتظام فرما. اے اللہ بھرپور تعلیم اور تربیت کا انتظام فرما. اس مدرسے کو پورے علاقے کے لیے مرکز کی مرکزیت عطا فرما. اے اللہ مرکزیت عطا فرما. اے اللہ مرکزیت کا مقام عطا فرما. اے اللہ ہم نے اپنے اعتبار سے مانگا، تو اپنے شان سے عطا فرما. ہم تمام کو حج بیت اللہ در سے مالا مال فرما. جزا اللہ عن محمد اما و اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.